अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदेद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची और आज थोड़े से मुख्तलिफ अंदाज में बड़ी खास शख्सियत के साथ आज यहाँ पर मौजूद हैं। और उमूमन होता ही है कि जब आप प्रोग्राम्स हमारे देखते हैं तो हम स्टूडियो के अंदर मौजूद हैं, तो यकीनन आपको तब्दीली बज़ाहिर नजर आए ना आए, लेकिन यहाँ सेट पे आपको जरूर तब्दीली नजर आएगी। तो जनाब, हमने सोचा कि थोड़ा सा प्रोग्राम को रीशेप किया जाए, थोड़ा सा प्रोग्राम में कुछ मौज़ूआत को चेंज किया जाए। और अमूमन आप हमारे प्रोग्राम्स देखते हैं, मईशत के हवाले से बात होती है, सियासी मामलात पर बात होती है, खबरों के हवाले से और बहुत सारे दीगर मौज़ूआत पर, सेहत के हवाले से खास तौर पर प्रोग्राम में गुफ्तगू रहती है। तो आज मॉर्निंग शो थोड़ा मुख्तलिफ अंदाज में होगा और इसी मुनासबत से बड़ी खास एक शख्सियत आज हम उनके हमरा यहाँ पर मौजूद हैं, उन्हीं के घर पर। तो आज उनसे गुफ्तगू होगी, सुबह का वक्त है, तो प्रोग्राम आप महजूज भी होंगे, उससे गुफ्तगू से भी आप यकीनन लुत्फ़अंदोज़ होंगे। और बहुत सारी बातें मुल्की सियासत के हवाले से और दीगर जो इस वक्त मामलात इस वक्त ज़ेर गर्दिश हैं, जरूर प्रोग्राम में आज ज़ेर बहस आएंगे। तो हमारे साथ आज मौजूद हैं सेनेटर अब्दुल हसीब खान साहब। सेनेटर हम इसलिए लगाते हैं कि हम कहते हैं कि वंस अ सेनेटर ऑलवेज अ सेनेटर, तो कानून साजी में क्योंकि हिस्सा ले चुके हैं तो इस मुनासबत से सेनेटर कहना जरूरी है। और तारुफ तो हमारी गुफ्तगू के दौरान रह गई, क्योंकि आपकी माशाल्लाह शख्सियत ऐसी है कि अगर तारुफ में वक्त निकाल दें तो शायद पूरा प्रोग्राम इसमें गुजर जाएगा। खान साहब को सबसे पहले खुशामदीद। खान साहब, बड़ी मेहरबानी। ये जो सुबह का वक्त होता है, मैं हमेशा अपने मेहमानों से पूछता हूँ, बड़ा मुश्किल एक वक्त होता है। अब नौकरी पेशा अफराद जो होते हैं हजरात, वो तो सुबह के वक्त बासानी उठ जाते हैं। बासानी अगर ना भी लफ्ज इस्तेमाल किया जाए तो वो यकीनन उठना उनकी मजबूरी है। तो आपके साथ क्या मामला है, सुबह के वक्त आसानी से उठ जाते हैं या मेहनत होती है इसमें? फरमाइए। ये आपका जो सवाल आपका ये है, ये बड़ा खौफनाक सवाल किया है। खौफनाक सवाल है आज के हवाले से। अच्छा, आज के हवाले से जी। अगर तुम्हें हर आदमी बात कर रहा है ना जी, कोविड की बात करता है, और जो सबसे बड़ा अलमिया है हमारा आज का जी, वो यही है कि ना हम वक्त पे सोचते हैं, ना हम वक्त पे खाते हैं, ना हम ऑर्गेनिक फूड हर चीज में अवेलेबल है। बिल्कुल ऐसा ही। कोई चीज ऐसी नहीं अल्लाह मैंने पैदा की है जमीन से जो उगती है कि जिसमें आपके पास सब कुछ वो ना हो जो आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है। और आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग हो तो वो जितने भी हमले होते हैं बाहर से बैक्टीरिया के जो आपके जिस्म में दाखिल होते हैं, क्योंकि स्किन पहला वो होता है जहाँ से वो दाखिल हुआ, अंदर फौज बैठी हुई है, उसने हमला किया, मारा धाड़ा खत्म किया, तो अब उसमें ये कोरोना काबू में क्यों नहीं आ रहा? इसलिए नहीं आएगा, इसको मारने के लिए स्पेशल फोर्स चाहिए। अच्छा, वो जिनकी स्पेशल फोर्स है जिंदा और उनके कंप्रोमाइज नहीं है अगर उनकी इम्यून सिस्टम, तो वो फाइट करके चले आएंगे। 90% ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ द वर्ल्ड में डायरेक्ट ऑनलाइन कह रहा हूँ ना, बिल्कुल वो कोविड उनको होगा और उनको पता भी नहीं चलेगा। नहीं पता चलेगा, ऐसा हुआ है। वैसे 10% का पता चलता है, 10 में से 8% लोग हैं वो आपने पता चलेगा, इंडिकेशन आएगा, अपने आप को घर में आइसोलेट कर लेंगे, अस्पताल चले जाएंगे, डॉक्टर पास चले जाएंगे, 8% ठीक हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक है, उनको जरूर। अब 2% है जिसमें कि पूरा खेल चल रहा है उसमें लेबोरेटरीज वाले भी हैं, अस्पताल वाले भी हैं। तो ये आपने बात की है, तो मैंने सारी जिंदगी शायद जब से मैं होश में हूँ, मैं सिर्फ वक्त पे सोता हूँ 11 बजे और 6 बजे उठ जाता हूँ। जबरदस्त। और आज तक 6 बजे, आज भी मैं 6 बजे उठा था। उसका फायदा नजर आ रहा है फिर हमें। तो अगर आप साथ में कहते रिकॉर्डिंग की तो मैं कहता तशरीफ लाइए। जबरदस्त ये सबसे अच्छी बात है जी, ये बड़े काम की बात है। और अब क्या बताएं कि इस वक्त कोरोना की जो सूरत हाल है इसकी वजह से सब मुतासिर हुए। वैसे ये क्या तब्दीली आई है लोगों के रहने सहने में? पूरी दुनिया में तब्दीली नजर आ रही है। हम लोग कोई चीज सीखते हैं मुश्किल वक्त से? तब्दीली क्या है, आप तो ये कहना है कि the world has changed, irrespective of the religion और मज़हब और ये और कोई, हर इंसान जो है दुनिया में वो उसका अफेक्टेड हुआ है। लेकिन ज़्यादातर इसका जो फोकस रहा वो शहरों पर रहा, क्योंकि पाकिस्तान की बात कर लें तो अब मीरपुर छाछरों में कितने लोगों को कोविड हुआ है। वो सुबह निकलते हैं, धूप में निकलते हैं, उनका अपना विटामिन डी भी कम से उनका पूरा है, उनके तमाम है, मेहनत कर रहे हैं, पसीना बहा रहे हैं उनका, तो उनको उनका बहुत कम हुआ है। शहरों के अंदर जो है वो ज्यादा हुआ है। तो बात सिर्फ ये है कि हमने जो है
अल्लाह मियां ने दुनिया को चेंज इसलिए भी किया है कि जब भी इंसानियत खतरे में आएगी, जब भी इंसान पे जुल्म होगा, ये बात नहीं हो रही कि मुसलमान या काफिर की बात नहीं हो रही, सब इसमें शुमार, इंसान पे जब जुल्म करेगा अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। बहुत अच्छी बात है। तो ये अल्लाह मियां नाराज हैं, और नाराजगी में इतने किया है कि इतनी सी चीज जो नजर नहीं आ रही, बिल्कुल कोई भेज दिया, बस से नहीं उल्टी, कोई ऐसा ही है, कोई सैलाब नहीं आया, कोई तूफान नहीं आया, किसी को गर्क नहीं किया अल्लाह ताला ने। बिल्कुल छोटा सा नए नजर आने वाला एक छोटा जरसूम है और पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। बिल्कुल। तो इंसान बन जाए, सब ठीक हो जाए। आपके ख्याल में वक्त आ गया है? वक्त है कि अब भी इंसान बन जाओ, वरना ये वायरस आपको छोड़ेगा नहीं, लगा रहेगा साथ में। अब वो आ जाएगा वैक्सीन की भी कहानी है, वैक्सीन है, एक पेशरफ हुई है, आई फुल्ली सपोर्ट कि ये हर शख्स को लगवाना चाहिए। आई एम नॉट अलाउड एट द मोमेंट, ठीक है मैं बुढ़ा आदमी हूँ, वो कहते नहीं पहले जवानों को ठीक करेंगे। आपने तो अपनी जिंदगी गुजार ली, आप जिंदा रहो या नहीं रहो, तो हम लोग अलाउ नहीं है, पहले 60 अलाउ नहीं है अभी, मतलब अलाउ नहीं करते, अभी उनको नहीं लगेगी। जब 60 तक फारिग हो जाएंगे तो फिर जो बच्ची कुची होगी वो हम भी लगवा, वो आपको भी लगानी चाहिए। अच्छा, ये वैक्सीन से याद आया, ये जो वैक्सीन का सिलसिला है, देखिए पाकिस्तान में एक बड़ी अजीब बात है कि पूरी दुनिया में कुछ काम हुए और सबने उसको तरीकाकार को इख्तियार किया, SOPs कुछ तय हुए, पूरी दुनिया ने उसके ऊपर अमल दरामद किया, लेकिन हमारे यहाँ एक सिलसिला ये हुआ कि वैक्सीन की जब बारी आई तो तमाम ममालिक में सरकारी सतह के ऊपर ये मंगवाई गई, लेकिन ये पाकिस्तान में सिलसिला क्यों अजीब है कि प्राइवेट कंपनीज को भी कह दिया कि आप मंगवा लिए जाएं और फिर आप लगा नहीं, क्यों, इसकी क्या वजह? नहीं, वो ये थोड़ा सा गलत इन्फॉर्मेशन है जी, क्योंकि ये जो कोविड का जो है अभी इब्तदाई मराहिल में है जी, और ये कहीं भी रजिस्टर्ड नहीं हुआ है, किसी मुल्क में भी रजिस्टर्ड नहीं हुआ है, प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन दी है उन्होंने, ठीक है, और ये ट्रायल बेसिस के ऊपर है, ठीक है, और इसका ट्रायल जो है वो पूरी दुनिया में हर इंसान पे हो रहा है। पहले तो ट्रायल करने के बाद फिर इस्तेमाल करने के बाद फिर दवा रजिस्टर की जाती है ना, ये तरीका जो होता है, ये कोई टाइम नहीं है, लिहाजा उन्होंने कहा भी प्रोविजनल दे दें, ठीक है, और अब पूरी दुनिया में लग रहा है, और उससे चीज़ें फिर कंट्रोल में आती हैं, और ये गवर्नमेंट लेवल पे होता है, क्योंकि इसका डेटा कलेक्ट करना सबसे इम्पोर्टेंट है, जरूरी है, बिल्कुल ठीक है। अगर डेटा कलेक्ट नहीं करेंगे आप तो फिर आपने समझे वो आपने जो लगवाया है तो आप लगवा लिया, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं हुआ इंटरनेशनली, क्योंकि हम जो डाटा कलेक्ट होगा हमारा वो जो DHOs जो अंडर मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के होते हैं, तो ये प्रोविंस और फेडरल और कम्बिनेशन के साथ अब DHOs के पास पूरा सिस्टम मौजूद है, कंप्यूटराइज कंट्रोल नंबर्स हैं, आइडेंटिटी कार्ड, ये तो हर चीज जब आपकी लगेगी, पहले इंजेक्शन लगेगा तो उसका क्या रिएक्शन आया, फिर आपका एक हफ्ते बाद दूसरा लगेगा तो उसका क्या है, तो ये सब डेटा कलेक्ट करना चाहिए ना, तो ये प्राइवेट नहीं हो सकता, ठीक है, ये सरकारी, क्योंकि प्रोटोकॉल जो दिए गए हैं WHO ने वो दिए हैं गवर्नमेंट को। अब गवर्नमेंट तो नहीं दे देगी कि अपने लियाकत को दे दे, आगा खान को दे दे, दाऊद यूनिवर्सिटी को दे दे, या किसी चौथाई लैब को दे दे, बिल्कुल ठीक है। अब हमारे यहाँ तो सिस्टम दूसरा है, दवाएं मिल जाती हैं आपको, एंटीबायोटिक भी आपके पान की दुकान पे, तो हमारे यहाँ जो है कोई अगर एक में रख के लिया है तो वो काम चल जाता है, लेकिन ऐसा है नहीं, इट इज कंट्रोल्ड बाय गवर्नमेंट एट DHO लेवल, ठीक है। अच्छा, अब ये फरमाइए, कुछ सियासत को आपने बड़े करीब से देखा है, ये जो कुछ हो रहा है, कोरोना से ही याद आया कि जनाब ये वफाकी हुकूमत की कुछ फैसले हुए, फिर सूबाई हुकूमत के फैसले हुए, फिर टकराव की सियासत हुई, तो मामला ये है कि जनाब आपके यहाँ बीमारी के ऊपर भी सियासत हो गई और पूरी दुनिया आपको हैरत से देख रही थी कि ये कैसा मुल्क है कि जब एक वबाई मरज अपने पीक पर है और यहाँ पर हो ये रहा है कि जनाब क्रेडिट लेने की जंग जारी है। आपको क्या समझ में आई इससे, जरा ये तो समझाएं हमें। आपने लफ्ज थोड़ा इंटरनेशनल इस्तेमाल किया, सियासत, जी जी, तो ये बड़ा शरीफाना लफ्ज है। अच्छा, लेकिन हमारे यहाँ तो बड़े सियासत तो एक अच्छी चीज होती है ना, अगर क्योंकि मैं 6 साल बैठ के आया हूँ ना, तो जो कुछ मैंने अपनी आंखों से देखा है तो मैं तो वही बताऊंगा ना, जरूर जरूर, कि हमने 6 साल में हर मौजू पे बात की है और बहस की है जी, और भरपूर हिस्सा भी लिया है, हर आदमी अपने, हर पार्टी का आदमी, हमारे 104 लोग थे, 22 सेनेटर्स होते थे हर सूबे के जी, पंजाब के 22 थे, क्या साइज कितनी बड़े क्यों, लेकिन तादाद जो थी 22 होती थी, ठीक है, तो वहाँ पर हम बहुत बातें करते थे सेनेट में, लेकिन कभी हमने हेल्थ की, कभी एजुकेशन की नहीं की बात, कभी गरीब की रोटी की, कभी गरीब के बच्चे की। मैंने एक मरतबा कहा था, मैंने कहा सर
میرے پاس جو فگر ہے وہ ہے 2,28,00,000 بچہ اسکول نہیں جا رہا. بالکل آپ کے پاس. میرا سوال یہ ہے کہ یہ مجھے بتایا جائے اور آپ بلائیں منسٹر آف ایجوکیشن کو کہ یا تو اس کو میری آ کے مجھے بتائیں سر آپ نے 2,28,00,000 کہے تھے. 2,28,00,000 نہیں ہے, ہم آپ سے 5 بچہ اسکول نہیں جاتا ہے, باقی جاتے ہیں. صحیح. آ کے مجھے بتائے, ہاؤس میں آ کے بتائے. ٹھیک ہے. تو ہیلتھ پہ بات نہیں ہوئی, ایجوکیشن میں بات نہیں ہوئی, غریب کی روٹی کی بات نہیں ہوئی. غریب کی روٹی کی آپ بات کریں گے 6 سال میں ایک دفعہ کبھی موقع نہیں ملا. بات ہوتی بہت موقع ملے لیکن ان میں بات نہیں کی کبھی بھی نہیں. اگر کی ہے تو وہ بھی ایسا جیسے کہ ایک بس اخبار میں دینا ہے, کچھ سیاست چل رہی ہے صوبوں میں تو اپنے ایک بیان دے دیں, سینیٹر اسمبلی کا, نیشنل اسمبلی کا ممبر دے دے, پروفیشنل اسمبلی ممبر دے دے. تو یہاں پر جو بیانات دیے جاتے ہیں جو لگتا ہے کہ یار پبلک انٹرسٹ کی بات کی گئی ہے تو وہ صرف وہ سیاسی ہوتی ہے بس کہ بھئی خالی ان کو کہ ہم زندہ ہمیں یاد ہے, ہم بھولے نہیں ہیں, ہم آپ کے لیے کام کر رہے ہیں. ہوتا نہیں ہے, ورنہ یہ حال نہیں ہوتا. ہیلتھ کا حال پاکستان میں سب سے خراب ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ میرا تعلق 35 سال سے ہیلتھ صحیح ہے میرا. بالکل ہے. میں دوائیں بناتا ہوں اور 22 ملکوں میں ایکسپورٹ بھی کرتا ہوں. بالکل. تو مجھے پتا ہے ہیلتھ کیا ہے. اور میں نے کراچی سے لے کے خیبر تک آئی ایم دی اونلی ون ان دی فارماسیوٹیکل انڈسٹری. کلیم کر رہا ہوں, 2 کلیم کیے میں نے, دوسرا کلیم کر رہا ہوں. آئی ایم دی اونلی ون ان پاکستان جو فارماسیوٹیکل انڈسٹری کا مالک کی حیثیت میں کراچی سے لے کے خیبر تک گیا ہے, گاؤں دیہات میں. میں دادو بھی گیا ہوں, میپو چھاچو بھی گیا ہوں, میپو خاص بھی گیا ہوں, پنجاب کے اندر ہر گاؤں دیہات میں گیا ہوں. اپنی آنکھوں سے میں نے ہیلتھ دیکھی ہے. ورنہ ہمارے ریپرزینٹیو ہوتے ہیں ہمارے یہاں, ریپرزینٹیو وہ جاتے ہیں. مالک تو جاتا ہے صرف لاہور, پشاور, پنڈی, کراچی, ایسا ہی ہوتا ہے. اور میں اپنے اس ہوٹل میں اپنے لوگ آ گئے, میں ڈاکٹروں کو کھانا وانا کھلایا, میٹنگ کی, تقریر کی, چلے گئے. مالک نہیں جاتا. میں بائی روڈ گیا ہوں اپنی ٹیم کے ساتھ, وزٹ کیے جا کے. تو ہیلتھ مجھے پتا ہے, کوئی توجہ نہیں ہے. اچھا یہ صاحب یہ فرمائیے کہ لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ قیمتوں میں جو اضافہ ہوتا ہے اس کا کیا فارمولا طے پاتا ہے اور یہ کون ہے پیچھے لابیز, یہ تو ذرا سمجھائیں کہ یہ پرائس ایک دم سے جو اس میں ہائیک آیا ہے, ذمہ داری وفاق نہ لینے کے لیے تیار, نہ صوبائی حکومتیں, اور وہ ڈال دیتے ہیں جی کمپنیز بلیک میل کرتی ہیں حکومتوں کو. یہ بات کس حد تک صحیح ہے, ذرا اس کی وضاحت تو فرمائیں. تم سوال بڑا خوفناک کرتے ہو, میں تھوڑا سمپل جواب دے دیتا ہوں کہ یہ پورا ایک دائرہ ہے, اس کے اندر یہ سب چیزیں شامل ہو گئی. ٹھیک ہے. معیشت خالی کہنے سے معیشت بہتر نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. معیشت کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. فارچونیٹلی الحمدللہ پاکستان کس نے بنایا تھا, سوال کر سکتا ہوں نا, آپ سوال تو آپ کرتے ہو. بالکل بالکل بالکل. میں آپ سوال کرتا ہوں پاکستان کس نے بنایا تھا. قائد اعظم محمد علی جناح کی سربراہی میں اور رہنمائی میں. آپ نے یہ جملہ بعد میں آپ نے قائد اعظم نام دے کے پھر آپ نے بعد میں اپنے آپ بچانے کی کوشش کی ہے. سر پاکستان دیکھیں میں سر پاکستان مجھے مشکل میں ڈال رہی ہے. میرا کام ہے, سوال مل گیا, اب میں چیز انفولڈ کرنا شروع کروں گا تو سیاسی بحث ہو جائے گی. میں بہت سمپل بات کروں. پاکستان قائد اعظم نے نہیں بنایا, پاکستان آسمانوں میں بنا تھا. واہ کیا اچھی بات کہی. اس کی وجہ بتاؤں گا کہ پھر اس کا میں یہ بات کیوں کہہ رہا ہوں. پھر اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتے ہیں کہ کس کو کس کام کے لیے سلیکٹ کرنا ہے. بالکل ٹھیک. قائد اعظم پیدا کر دیا. بالکل صحیح. پھر انہوں نے کہا بھائی اب اس کی حفاظت کرنی ہے تو سب جو کے پاس ایٹم بم ہے اور یہ ہے وہ ہیں, اور ہمارے 54 ممالک ہیں, ہمارے کسی ایک کے پاس بھی نہیں ہے. پاکستان کو ایٹمی بم ہونا چاہیے. قادر خان پیدا کر دیا بھوپال میں. کیوں کہا میں نے آسمان بنا ہوا ہے کہ آج بھی آپ کے توسط سے پھر پوری دنیا کو چیلنج کر رہا ہوں کہ مجھے بتائیں کہ یہ پاکستان سے زیادہ مالدار ملک دنیا میں کوئی ہے ایز آن ٹوڈے. روٹ مار کو الگ کر دیجیے, اس کے باوجود بھی آج زمین کے اندر, زمین کے اوپر اتنی دولت ہے کہ آپ کو تصور بھی نہیں ہے اس کا. ہر دوسرا پہاڑ ماربل کا ہے آپ کا بلوچستان کے اندر, اور وہاں پر نہ اسکول ہے اور نہ کالج ہے, اور وہاں پر لوگ بھوکے مر رہے ہیں. تو بات ہمارے اپنے کردار کی ہے. دیکھیے معیشت کی بات کرنے سے معیشت بہتر نہیں ہوتی. فیڈرل ہو یا پروونشنل, میں ایک ہی بات کا قائل ہوں کہ اسمبلی کے اندر جب آپ جا کے بیٹھتے ہیں یا فیڈریشن بیٹھتے ہیں تو وہاں پر 2 گروپ ہوتے ہیں, اور یہ ایک اپوزیشن ہے اور ایک حکومتی گروپ ہے. یہ دونوں کا مقصد ایک ہے, ٹو سرو پاکستان اینڈ ٹو سرو
इंडिविजुअल ऑफ पाकिस्तान। घर पे हर बच्चे के पास रोटी होनी चाहिए और हर बच्चे के पास तालीम होनी चाहिए, और अगर बाप बुढ़ा हो, बीमार हो जाए, बच्चे बीमार हो जाए, वह दवा होनी चाहिए। तो ये काम जो है वो अपोजिशन का भी है और काम गवर्नमेंट का भी है। तो दोनों मिलके अगर इस पे काम करेंगे तो तब्दीली आएगी। लेकिन अगर अपोजिशन का मतलब ये होता है, हुकूमत का मतलब ये होता है कि हम हाकिम हैं, अपोजिशन का मतलब ये है कि तू काम करके दिखा दे कोई अच्छा, ऐसा ही हम तो तेरी टांग घसीट लेंगे। बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही हो रहा है। तो पाकिस्तान की ये है सियासत, मिजाज ऐसा है लोगों का। उसका आप नाम दे देते हैं जमहूरियत का। अगर जमहूरियत की बात करेंगे तो आपको फिर मुझे कम से कम 3 घंटे तो देने पड़ेंगे। फिर मुकाबला भी करूंगा मैं अमेरिका की जमहूरियत का और पाकिस्तान की जमहूरियत का और अमेरिका की जमहूरियत का, फिर मुकाबला करूंगा। अमेरिका से मुकाबला क्यों खान साहब? अमेरिका से हर चीज में मुकाबला करने लग जाते हैं। मैंने इंडिया भी मैंने कहा इंडिया से बात कर लेते हैं। अच्छा ये तो बताएं ना कि सेनेट में आप रहे, आपने देखा जो कुछ अभी सेनेट के इंतखाबात जो हो रहे हैं, आप यकीन कीजिए लोग सुबह शाम एक ही बात करते हैं कि ये आपके मुल्क में एक मंडी लगी हुई है, हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, जो पैसा खर्च करेगा सेनेट में जाएगा तो यही मिलता है, लोग पकड़े जा रहे हैं, लोग पैसे देते हुए पकड़े जा रहे हैं। बात सिर्फ सी है जी कि इससे पहले भी ये काम होते रहे हैं, हो रहे किसी ने आवाज नहीं उठाई क्योंकि सब मिलजुल काम चल रहा था। अच्छा, अंदर वन बास्केट, उसमें गंदे अंडे भी थे और सावंदे भी थे, सब शामिल थे। लेकिन इस मरतबा क्योंकि ये पहला मौका मिला है फेडरल गवर्नमेंट को कि उसके पीरियड के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं मार्च में, 3 साल के बाद होने थे, तो ये इनका तकरीबन 3 साल पूरा हो रहा है, तो दादा वो बाई चांस आ गया। अब ये क्यों गंदगी थी भाई, शो ऑफ करने में किसी को क्या एतराज? अगर मैं हाफ कर रहा हूँ, अगर आपको पता चल गया इनको कि भाई कि मैंने किसको वोट दिया है, तो उसमें क्या नुकसान है? बिल्कुल कोई नुकसान नहीं। अब माल पानी लेके जब आप हाथ कैसे उठा सकते हैं? माल तो ले लिया आपने मुझसे, हाथ उठा रहे हैं आपके ऊपर, तो पकड़ जाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही, तो पैसे वापस करने पड़ेंगे। तो लिहाजा ये मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट के पास ये केस है, उनको ये फैसला करना चाहिए शो ऑफ हैंड में क्या प्रॉब्लम है, किसको प्रॉब्लम है यार शो ऑफ करने के लिए। आप अल्फाज का खेल खत्म कर दें, ठीक है, सिर्फ बात करें कि जी इससे क्या फायदा है। इससे फायदा सिर्फ ये है कि ये हॉर्स ट्रेडिंग रुकने का चांसेस 100% है। ये वाकई पॉलिटिकल पार्टीज पैसे लेती हैं, आपको मुझसे ज्यादा पता है। नहीं, मैं आपसे जानना चाह रहा हूं, मुझे नहीं पता है कितनी, मुझे नहीं पता है कितनी लेती है, लेकिन मीडिया को पता है कि कितनी लेती है। काम हो रहा है इसका मतलब, मीडिया को पता है कि कितना लेती है, मुझे इतना नहीं पता है कितने लेते हैं। पता है लेते हैं। नहीं, आजकल तो रेट लिस्ट भी लग गई है, आपको पता है? इसमें अजम्पशन भी है, लेकिन मैंने कहा हो रहेगा। अगर नहीं हो रहा होता तो फिर शोर मचाने की क्या जरूरत है? अच्छा, ये आपका जिससे ताल्लुक रहा माजी में एक जमात से, सियासी जमात से, वो ये क्लेम करते थे कि हमने इस कल्चर को खत्म किया, सही है ये बात? नहीं, मेरा ताल्लुक इतना नहीं था कि मैं इनके इस फिलॉसफी में पहुंचता, क्योंकि मैं तो कॉर्पोरेट वर्ल्ड से गया था। जी जी। फेडरेशन मईशत का एक मेरा बहुत नया था, अल्लाह ने मुझे एक नाम दिया है कराची के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, तो ये उनके लिए उन्होंने मुझे लिया था कि जी ताकि उनके पास ये भी पता चले दुनिया वालों को भाई कि उनके पास कुछ लोग जो है वो इंडस्ट्री के लोग भी हैं और ये भी हैं, कुछ डॉक्टर भी हैं, तो इसलिए वो मैं लिया था। लेकिन मैंने जब बात की तो मैंने वहाँ पार्टी भी, ये मेरा हूँ कि मैंने कभी पार्टी के बिहाफ पे काम नहीं, जब मैं खड़ा हुआ हूँ अपने सीट के ऊपर तो मैं सेनेटर ऑफ पाकिस्तान और मेरा एरिया जो था वो सिंध था, तो मैंने उसकी बात की। तो ये सियासत से अब दूरी कैसी है, ये तो जरा बताइए ना, क्या सियासत में वाकई इतनी खराबियां हैं तो आप समझते हैं कि इससे दूरी इख्तियार कर ली जाए? अगर देखिए आप जैसे लोग सियासत में नहीं होंगे, फिर लोग ये सवाल करते हैं कि हमारे पास फिर तो ऑप्शन कम रह जाएंगे। अगर हर शख्स ये सोचेगा जी चलें इसको मामले को जो है वो दूसरों के ऊपर छोड़ देते हैं, तो फिर मामला कैसे? देखिए लोग अच्छे लोग तो आते हैं ना, मतलब आप अगर मुझे अच्छों में लेते हैं तो मैं तो गया था ना सेनेट में 6 साल गुजारे हैं। बिल्कुल, तो 6 साल कम तो नहीं होते, लंबा सा, ठीक है। तो और लोग भी थे मेरे साथ जो कि सही मायनों में पाकिस्तानी थे। बात हमारे अपने कल्चर को ठीक करने की है। ये जब तक हम अपने ये नहीं निकलेंगे, पाकिस्तान बनने के बाद जब पहली तकरीर की थी कायद आज़म ने 21 मार्च 1948 में ढाका के पलटन मैदान में, उसकी 5 लाइन आप पे अमल कर लीजिए, पाकिस्तान जो है कर्जा दे रहा होगा IMF को। 5 क्या कहा था उन्होंने? यहाँ जो बैठे हुए थे क्या कहा था कि यहाँ बैठने वाले लोग जो हैं ये ना पंजाबी हैं, ना सिंधी हैं, ना महाजिर हैं, ना पठान हैं, ना बिल्लोच हैं, और ना ये कोई अपना, ये सारे पाकिस्तानी हैं। और मजहब के मुताबिक कहा था उन्होंने कि ये देवबंदी हो, ये सब कुछ नहीं है, ये एक उम्मत है। बिल्कुल ठीक है।
اسٹوڈنٹ سے کہا تھا کہ تمہارا کام یہ نہیں ہے کہ تم اس پارٹی کے ہو یا تم اس پارٹی کے ہو، تمہارا کام یہ ہے کہ تم تعلیم حاصل کرو، اپنے ماں باپ کی اور اپنے استاد کی عزت کرو. تو میں وہ پاکستان بنتا ہوا دیکھ رہا ہوں جس کا خواب میں نے دیکھا تھا. اب یہ کوئی بہت بڑی کہانی ہے کیا؟ یہ 4-5 پیج ہے کیا؟ بہت آسان سا یہ سوال کو بہت مشکل ہے. بالکل. اب اس میں سے آپ اپنا اپلائی کر دیے پاکستان کی سیاست پہ، ہر سے اپلائی کر دیے. اسٹوڈنٹس والے جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں؟ ہر پارٹی کے ساتھ ہیں. اور غریب عوام جس کو آپ کہتے ہیں، میں ان کو کیڑے مکوڑے کہتا ہوں. تکلیف دہ بات ہے لیکن ارے بھائی جب آپ رینگ رہے ہو، آپ کے بچے کا گھر اسکول نہیں جا رہا، آپ کے ماں باپ کے پاس دوا پیسے نہیں ہے، دن میں بجائے 3 وقت آپ 1 وقت کی روٹی کھا رہے ہو، اور تقریباً میں دیکھتا ہوں کہ لاکھوں لوگ آ گئے ووٹ دینے کے جا رہے ہیں، وہی آدمی آ گیا ہے. ارے بھائی پچھلے سال تو تم کو بھوکا مار دیا تھا، اتنے 5 سال تم تو بھوکے تھے، تم سالے پھر اسی کے لے کے آ گئے ہو. کیا کریں اب اس کے اوپر؟ دیکھیے ریئلٹیز ہیں یہ آپ کو، اور اس کے ساری پرابلم جو ہے وہ کہ ہم انسان نہیں ہیں. انسان بن جائیں. میں آپ کو آپ کے اسی پروگرام سے جب آپ آئے گئے تو میں آپ کو اپنے ہاتھ سے ایک کتاب پیش کروں گا، قرآن کا دعوتی اسلوب. میں نے 732 آیتیں نکالی ہیں جس سے انسان بنے گا. کیا اچھی بات ہے. ٹھیک ہے لے کے جائیے. خان صاحب اب گفتگو جاری رکھتے ہیں، ایک چھوٹی سی بریک لینی ہوگی، بریک کے بعد واپس آئیں گے. عبدالحسین خان صاحب سے جو ہے وہ گفتگو ہماری جاری رہے گی، اور آپ ہی دیکھتے ہیں. ایک بریک لے رہے ہیں، واپس آئیں گے. گڈ مارننگ کراچی دیکھتے رہیے. ویلکم بیک جی، واپس آ گئے ہیں بریک سے. گفتگو ہماری جاری ہے اور بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہو رہی ہے ملکی مسائل کے حوالے سے اور پاکستان کی سیاست کے حوالے سے. اور بڑی خاص آج مہمان ہستی یہاں پر موجود ہیں، ہم ان کے ہمراہ ہیں. ان سے گفتگو ہو رہی تھی پاکستان کے حالات کے حوالے سے، اور خاص طور پہ جو سیاسی معاملات ہیں اس کے اوپر گفتگو ہو رہی تھی. عبدالحسین خان صاحب آج مہمان ہمارے، ان سے ہماری بات ہو رہی تھی. خان صاحب یہ آپ نے خود ہی ابھی تذکرہ کیا، یاد آیا کہ عوامی مسائل کے حوالے سے بات کرے کون. وہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب فرمایا کرتے تھے کہ 1 نمبر سے لے کے 140 شقے جو موجود ہیں آئین کے اندر، جو ایک عام آدمی کے حقوق کے تحفظ کی بات کرتے ہیں، ماں سوائے اس کے ہر معاملے کے اوپر گفتگو ہوتی ہے، بحث ہوتی ہے، کوئی عوام کے اوپر بات نہیں کرتا. ابھی آپ نے کچھ دیر پہلے تذکرہ کیا کہ جناب 2 سال یا 2.5 سال پہلے کی بات ہے، یہ سب کچھ ہو رہا تھا اس ملک میں، کوئی نئی بات تو ہے نہیں. مہنگائی بھی تھی، بدامنی بھی تھی، سب کچھ ہو رہا تھا، لیکن اس کے باوجود یہ بیچارے لوگ سیدھے سادے سمید سے چلے جاتے ہیں ان کے پیچھے کہ شاید یہ کوئی واقعی تبدیلی لے آئیں گے. نئی جو موجودہ حکومت آئی، بڑے خواب انہوں نے دکھائے، بلکہ یہ کہہ لیجئے کہ خواب سے زیادہ انہوں نے خوابوں کی تعبیریں لوگوں کو دکھائیں، تو لوگ پیچھے ہو لیے. تبدیلی لیکن نہیں آ سکی. تو واقعتاً ایسا ہے کہ یہ جو آپ کا موجودہ ملکی نظام، جمہوری نظام، کوئی تبدیلی لا سکتا ہے؟ اس کا تو ذرا جواب دیں. دیکھیں نظام کوئی سا بھی ہو، میں نے آپ کو جو جس سے میرا زیادہ فوکس ہے وہ یہ ہے جی، وہ میرٹ کے اوپر ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ کے قرآن کے اندر آپ پورا قرآن پڑھ جائیے، جی، آپ کو یہ قرآن نے اپنے اللہ تعالیٰ نے آپ کے الیکشن کے حوالے سے بھی بات کی ہے کہ جب تمہیں کوئی اختیار مل جائے بالکل، تو اہلیت کی بنیاد کے اوپر تم نے انتخاب کرنا ہے، چناؤ کرنا ہے. یہ تھوڑی ہے کہ امانت، یہ امانت ہے تمہارے پاس. ہر یہ امانت یہ تھوڑی تھا کہ میں نے آپ سے 100 روپے لیے، میں نے آپ کو 100 واپس کر دیے، میں ایماندار ہو گیا. ایسا ہی میرے پاس کوئی اختیار ہے، اس کا جائز استعمال جو ہے یہ بھی امانت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ مجھے اس قابل بنایا ہوا ہے. اگر مجھے پیسے دیے ہیں تو میری ذمہ داری ہے یہ کہ میں ایمانداری کے ساتھ اس میں سے جو اس نے دیا ہے اس میں سے خرچ کروں، کھلے بندے یا کوئی کرنے کی ہر چیز دی ہوئی ہے نا. بالکل صحیح. تو پھر آپ کا پاس جو ہے وہ پھر اختیار منتقل کس کو ہوتا ہے؟
بھانجے کو, بھتیجے کو, سالے کو, دوست کو. ایسا ہی ہو رہا ہے اب تک تو 70-72 سالوں میں یہی. اچھا پھر چناؤ کے لیے میں جو ہے وہ ایک چھاوڑی والا ہوں, ٹھیلا لگاتا ہوں, سبزی بیچتا ہوں. مجھے پتا ہے کہ اس سبزی بیچنے کے لیے مجھے کتنی پرابلمس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اور سبزی بیچنے کے بعد مجھے جو پروفٹ ملتا ہے کتنی مشکل سے میں اس سے اپنے بچے کی روٹی کماتا ہوں. پتا ہے نا اس کو. لیکن پھر وہی ووٹ ڈالنے جاتا ہے, اس کو ڈالنے جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ اپنی زندگی اس طرح گزار رہا ہے. ایک تو جہالت, پڑھنے نہیں دیا گیا اس قوم کو. 1948 آپ نے کبھی نام سنا ہے کبھی ایجوکیشن پہ؟ کوئی نہیں ہے. ایجوکیشن تو وہ ہمارا سبجیکٹ ہی نہیں ہے. تو جاہل جب قوم ہوگی تو پھر تو جاہل ہی رہے گی, تو پھر وہ ووٹ کس کو ڈالے گی؟ ایک نظام کی ضرورت ہے, انقلاب جو اس کو میں کہتا ہوں انقلاب کی ضرورت ہے. اور اس میں irrespective آف کہ کون سی پارٹی ہے, کون سا اس کا علاقے کا رہنے والا ہے اور کیا ہے, آپ کو ایز امت پاکستانی بننے کی کوشش کرنی پڑے گی. پاکستانی جو جب تک آپ نہیں بنیں گے تو آپ جو ہے وہ سیاست کریں گے, قوم کی خدمت نہیں کریں گے. میں نے آپ سے کہہ تو دیا کہ آپ کا تو سب ہے, یہاں سے کھود لو, دولت نکال لو یار. ابھی آپ پھر قرضہ لینے چلے گئے آئی ایم ایف کے پاس, اور سب خوش ہیں کہ اللہ کا شکر ہے ہم کامیاب ہو گئے, ہم نے پھر قرضہ لے لیا. یہ کوئی خوشی کی بات تو نہیں ہے. آپ قرضہ لو گے, اس قرضے کا امپیکٹ کا آپ کا کیا نہیں آئے گا؟ تو چیزوں کی مہنگائی نہیں بڑھے گی؟ بڑھ رہی ہے. تو پھر سوچ تو لو یار. خان صاحب یہ تو بتائیں نا کہ اب تبدیلی لائے گا کون؟ یہ تو ابھی تک صرف چہرے بدل رہے ہیں, اور یہ سارے جو لوگ ہیں آپ پیچھے ان کی 2 نسلیں 3 نسلیں دیکھ لیں, بھانجے نواسے اور پھر وہ ان کے بھتیجے, اور وہ سارا سسٹم وہی رن کر رہے ہیں. جو تعلیم کی آپ نے بات کی ہے, کیا اس نظام میں رہتے ہوئے یہ لوگ یہ سب کچھ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ اگر یہ کر دیں گے تو اس سسٹم کے میں ہمیشہ کہتا ہوں بینیفیشری ہیں. اس جاہل معاشرے سے سب سے زیادہ جو فائدہ ہو رہا ہے وہ انہی کو ہو رہا ہے. یہ تو نہیں لا سکیں گے انقلاب. اس کا مطلب ہے کہ باہر سے کوئی آ کر ٹھیک کرے گا. دیکھیں اس میں کیونکہ تعلق میرا کارپوریٹ ورلڈ سے ہے, ویسے جو ہے میرا کیونکہ ملٹی فرس میرا وہ ہے کہ ایجوکیشن سے میرا تعلق ہے. میں تمام یونیورسٹی کے اندر بورڈ آف گورنر میں بھی ہوتا ہوں. یونیورسٹی از مائی سبجیکٹ, میری ویکنیس ہے ایجوکیشن. ہیلتھ سے میں نے 50 سال سے ساتھ ہوں. تو یہ سب چیزیں ہیں. تو ہم ٹو اسٹارٹ ود ابھی تک جو کچھ ہوا ہے تو وہ اس پہ میں زیادہ نہیں جاؤں گا, اس لیے کہ اس میں پھر بہت لمبی کہانی ہے نا. یہ تو ایک موضوع ایسا ہے جس پہ بات کر سکتے ہیں آپ. لیکن ایک گیون سرکمسٹانس میں ایک کوئی چیز آپ کو ملی تو اس کے اوپر بلڈنگ کھڑا کرنے سے پہلے آپ کو اس کو ٹھیک کرنا پڑتا ہے. یہاں پر کچرا پڑا ہوا ہے, اس کے اوپر لا کے آپ یوڈیکلون لا کے ڈال دیں تو اس سے وہ بدبو نہیں جائے گی. آپ کو کچرے کو صاف کرنا پڑے گا. صاف کرنے کے بعد پھر آپ یوڈیکلون ڈالیں گے تو پھر آپ کا وہ بہتری آ جائے گی. آپ کا جو اس وقت جو ہے وہ اب 3 سال کے بعد انہوں نے گورنمنٹ نے جو کووڈ کے خاص طور سے اگر کووڈ میں گورنمنٹ ایکٹیو نہیں ہوتی تو آپ کا اس وقت جو حالات ہوتا وہ شاید سب سے زیادہ بدتر آپ کا حالت ہوتے. لیکن اب حکومت نے بہت زیادہ آؤٹ آف دی وے جا کے انہوں نے, میں کہہ رہا ہوں آئی ریپرزینٹ انڈسٹری, آئی ریپرزینٹ فیڈریشن, آئی ریپرزینٹ ایسوسیشن, آئی ریپرزینٹ چیمبرز, سب سے میرا تعلق ہے. میں ان کے بہاف پہ یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر اس سال انہوں نے پورے 1 سال تو پیسہ جب انہوں نے جو کچھ بینیفٹ دیا معیشت کو تو کہیں سے دیے ہوں گے نا. تو آپ چاہتے کیسے کیا ممکن ہے کہ وہ اس کو جو ہے وہ سب ایک دم پورا ہو جائے. تو اس وقت انہوں نے بچا لی اپنی انڈسٹری کو. اب کووڈ ختم ہوتے ہوتے انشاءاللہ بہتری آہستہ آ رہی ہے. آج بھی میں کانفیڈنٹ ہوں کہ ابھی تک آپ کا اگر آپ پہلے بات کریں گے تو انہی حکومتوں نے جو ہے وہ مارک اپ ہم سے دیا ہے 18%, 17%, 16%. میں نے خود لون لیا ہے, میں نے خود پیمنٹ کی انٹرسٹ. اور آج میں 7% میں کام کر رہا ہوں تو اس کا بینیفٹ 8% کا میری انڈسٹری بچانے میں ہی ہے. تو میں نے آج تک ایک آدمی نہیں نکالا اپنی فیکٹری سے. 1000 آدمی کام کر رہے ہیں میرے یہاں آج بھی الحمدللہ. تو بھائی میں تو 25% ریڈیوس کر دوں گا, کوئی فرق نہیں پڑے گا. بالکل ٹھیک ہے, میرا اسی طرح سے دوا چلتی رہے گی, بکتی رہے گی. کیونکہ 25 خاندان کیسے نکال دوں میں؟ ایسا ہر کوئی تو مجھے نکالنے کے لیے اس لیے کہ یہ مجھے وہ مقام تک نہیں پہنچا جہاں مجھے زبردستی نکالنا پڑتا کچھ لوگوں کو. تو گورنمنٹ کو اسکیم لے کے آ گئی تھرو اسٹیٹ بینک. اس وقت وہ اسکیم ایسی ہے کہ جس نے کہ پوری انڈسٹری کو جو ہے وہ اس وقت انہوں نے بہت انسینٹیو دیے. انہوں نے 2 سال کے لیے انہوں نے مؤخر کر دیا کہ آپ پیمنٹ نہیں کریں گے اپنے لون کی. سب آپ اپنا جو ہے
3 مہینے کی سیلری کا آپ ہم سے ایڈوانس لے لیں وداؤٹ انٹرسٹ, تاکہ آپ کو سیلری دینے میں پرابلم ہو رہی ہے, انڈسٹری آپ کو نہیں چل رہی, ایکسپورٹ نہیں ہو رہا ہے. چیز مٹیریلائز ہوئی ہے, بہت سارے لوگ تو اس بارے میں بات کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں, آپ کہہ رہے ہیں تو میں فیکٹری کا مالک ہوں الحمدللہ, 1000 لوگ کام کرتے ہیں. یہاں تو بڑی میں ایکسپورٹر بھی ہوں, 22 ملکوں میں دوا ایکسپورٹ کر رہا ہوں. انڈسٹری ہے میری, 1000 لوگ کام کر رہے ہیں. پورے پاکستان میں میری فل فیس گھوم رہی ہے. میں نے تو نہ ایک دن فیکٹری بند کی, نہ میں نے کسی ایک آدمی کو نکالا. اور اسی گورنمنٹ کی پالیسی کے تحت جو ہے میں نے اپنے آپ کو تھوڑا سا ایڈجسٹ کیا, اینڈ آئی ایم کمفرٹیبل. اینڈ ابھی ہماری میٹنگس ہو رہی ہیں کہ یہ آپ نے بجٹ جو آئے گا اس میں آپ نے انڈسٹری کو کیا کر دینا ہے. انڈسٹری کی اگر آپ نے زندہ رکھ دیا سارے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے. فکسڈ ڈیفیسٹ کیا ہوتا ہے یار, آپ مجھے کمانے کی اجازت دے دو, آپ مجھے روک رہے ہو. سر سب سے مشکل کام ہے آپ کے ملک میں پیسہ کمانا, یہ آپ سے زیادہ بہتر کون جانتا ہوگا. یہاں تو مسئلہ یہ ہے کہ جو پیسہ کما رہا ہے حکومت اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے. نیب کے نوٹسز آ رہے ہیں. پیسہ کمانا سب سے مشکل کام ہے. آسان ان لوگوں کے لیے ہے کہ جن کا تعلق جو ہے وہ اس سے نہیں ہے, معیشت سے نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں بات کر رہا ہوں جو کہ معیشت سے جن کا تعلق ہے ان کی بات کر رہا ہوں. یہ چوری چکاری اور یہ سب اپنا منی لانڈرنگ اور یہ خزانہ یہ سب آپ لوگ بہت باتیں کرتے ہیں, ایسے کہا آپ اس کو اسے چھپے رہنے دیجئے. لیکن بات صرف اتنی سی ہے کہ معیشت جو ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے. آپ اون کرتے ہیں؟ ہماری ذمہ داری میں اون کرتا ہوں. ابھی بتا رہا ہوں, میں ذمہ دار ہوں اور میرے ساتھ 2 پارٹنر اور بھی ذمہ دار ہیں. ٹھیک ہے, ایک صوبائی حکومت ہے اور ایک فیڈرل حکومت ہے. ٹھیک ہے, ہم 3 ہیں. اگر صوبائی حکومت اور فیڈرل حکومت دونوں مل کے زمین آسمان ایک کر دیں, nothing will happen, no change will occur. اچھا, کیونکہ میں نہیں ہوں نا مین پلیئر. معیشت میں چلاؤں گا یا کہ عمران خان جا کے چلائیں گے اپنا, ہماری میری فیکٹری میں آ کے بیٹھیں گے, یا ان کے کوئی اپنے ایم پی بیٹھے گا. پورے وقت کے لیے رکھا ہے نہیں, ورنہ تو رسپانسبلٹی آپ حیران ہوں کہ آپ بھائی, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ایم این ایز, ایم پی ایز اور آپ کے گورنمنٹ ایجنسیز اور بیوروکریٹس اور عدلیہ, یہ انڈسٹری نہیں چلاتے ان میں سے کوئی ایک آدمی بھی. باقی ان کے علاوہ یہی سب حکومت جو ہے وہ اپنے ایڈمنسٹریٹو کرتی ہے, پالیسیز بناتی ہے, ہر دنیا بناتی ہے. کوئی گائیڈ لائن بنانی پڑے گا, یا کہ تو نہیں کہ اپنا جنگل کا قانون ہے, آپ کو گائیڈ لائن بنانی پڑے گی, آپ کو ایڈمنسٹریشن کرنی پڑے گی, آپ کو چلانے کی اجازت نہیں ہے. اچھا مجھے یہ تو بتائیے نا, ابھی بات ختم کہاں کی ہے. میرے 3 پارٹنر میں سے آپ نے مجھے الگ الگ جدین الگ کر دیں گے جو الگ ہے. جب بھی آپ نے شامل کیا ہے بہتری آئی ہے. ٹھیک ہے, صرف 3 اسٹاک ہولڈر ہیں پاکستان میں, ایک صوبہ, ایک فیڈرل, ایک ہم. ٹھیک ہے, بس. اور ہم تینوں میں سے جو بدماشی کرے اس کے لیے اوپر بیٹھی ہوئی اپنے عدلیہ. ٹھیک ہے, عدلیہ آزاد ہے آپ کے ملک میں. ٹھیک ہے, ابھی عدل نظر نہیں آ رہا. مان لیتا ہوں میں, اگر عدلیہ آزاد ہے لیکن عدل ابھی تک نظر نہیں آ رہا روڈ پہ چلتے ہوئے. آپ کو نظر آنا چاہیے کہ اگر کوئی سگنل توڑ رہا ہے اس کو سزا ملے گی, آپ کو نظر آنا چاہیے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. مجھے نظر نہیں آ رہا عدل ہوتا ہوا. عدلیہ بحال ہو گئی ہے جو ہوئی تھی جب آپ لوگوں نے پروسیس سے نکالا تھا اور لاکھوں لوگ تھے. کوریج تو صرف ہم نے دکھانے کا سنا کیا, اچھا کام کیا نا, عدلیہ آزاد ہو گئی. دوسرا کام بھی تو کر لیتے ساتھ ساتھ میں کہ پھر عدل بھی ہو جاتا. سر وہ تو اب ادارے کی ذمہ داری ہے. میں نے آپ کو بتا دیا آج کے شو میں کہ 4 لوگ ہیں ٹوٹل. ٹھیک ہے, 3 ہم ہو گئے اور ہم تینوں کی بدماشی کو روکنے کے لیے, سزا دینے کے لیے آپ کے عدلیہ موجود ہے بس. اور پھر آپ دیکھیے کہ یہ پاکستان جو ہے یہ کہاں پہنچے گا, اور آئی ایم ایف آ کے پھر ہمارے پاس بیٹھے گا آ کے کہ جی ہمارے 2-4 غریب ملک ہیں تو پیسے دے دو. سوال تو یہی ہے نا کہ آئی ایم ایف اور کیسے بیٹھے گا. دیکھیں گورنر اسٹیٹ بینک ہو یا دیگر کسی بھی مالیاتی ادارے کا سربراہ ہو, سب وہیں سے آ رہے ہیں نا. تو میرا سوال آپ کی خدمت میں, آپ نے کوئی دیکھا, آپ کی کوئی جان پہچان میں کوئی ایسا ہے کہ جو اکانومی کو درست کر سکے؟ آپ سے میں جو بات کی ہے وہ ہے اصلی میں روح. ٹھیک ہے, اگر وہ چیزیں گورنر اسٹیٹ بینک ہو, منسٹری آف فائنینس ہو, منسٹر صاحب ہوں, پرائم منسٹر ہوں, صدر صاحب ہوں, پاکستان کے 4-5 صوبوں کے چیف منسٹرز ہوں, یہ سب مل بھی جائیں تو ملک کی بہتری کم نہیں ہو سکتی, اس میں ہم بھی شامل ہوں گے.
اور جب ہم شامل ہوں گے تو اس میں پھر معیشت کی پھر سوری فوٹنگ پہ بات ہوگی. آپ کا کام ایڈمنسٹریشن کا ہے, آپ حکومت ہیں, تو آپ کا کام یہ ہے کہ بھئی مجھ کو سیکورٹی ملنی چاہیے تاکہ وہ یہ مجھے پانی ملنا چاہیے, مجھے بجلی ملنی چاہیے. یہ فیصلے کرنے کے لیے بیوروکریسی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اپنا کام کرے. باقی کام دولت کھول نکال کے آپ کو اتنی دے دیں گے تو آپ سنبھالی نہیں جائے گی, کیونکہ انبار ہیں دولت کے. بیوروکریسی سے واسطہ پڑتا ہوگا. جو لوگ بیٹھے ہوئے کام سے مطمئن نظر آتے ہیں, سمجھتے ہیں کمپیٹنٹ لوگ ہیں اور ڈیلیور کر سکتے ہیں. بیوروکریسی کی وجہ سے آدھی ذمہ داری ڈال دیتے ہیں یہ لوگ ان کے اوپر. نہیں, بیوروکریسی کی ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے. دیکھیے سب سے بڑی خرابی بتا دوں میں آپ کو. میں نے آج تک یہ بات میں کرتا نہیں ہوں, لیکن جو سب سے بڑی خرابی آپ کی میں نے بتا دی. ٹھیک ہے, اور ان خرابی کی میں سولوشن بتا دوں آپ کو. ضرور, تاکہ پھر یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ سب بتاتے ہیں یہ خرابی ہے. میں آپ کو حل بتا رہا ہوں. ضرور بتائیے. حل بتا رہا ہوں کہ بیوروکریسی کو تھوڑی سی لگام ڈالنے کی ضرورت ہے. اور یہ کون کرے گا؟ اچھا, یہ کون کرے گا؟ یہ حکومت کرے گی. اچھا, حکومت کرنا کیا ہے کہ ہم سے پوچھیں کہ جی سسٹم ایک دم چینج نہیں کر سکتے نا. میں آپ کو بتا رہا ہوں پہلی اسٹیج کے اندر جو کچھ بھی چل رہا ہے سسٹم, گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں, اس پالیسی میں کچھ انوملیز ہیں, سسٹم میں ہی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اگر صرف آپ ان انوملیز کو دور کر دیں. انوملیز کیا ہے کہ گورنمنٹ نے فیصلہ کر دیا ہے, اس کو جب آپ نے اپلائی کیا تو اس کی شاخ سے چینج کر دی بیوروکریسی نے. وہی تو میں آپ سے تو پھر تو میں عرض کر رہا ہوں, آج عمران خان اس بات کا نوٹس لے لیں اور پوچھیں ہم سے, فیڈریشن سے اور چیمبر سے پوچھیں کہ یہ میرے سسٹم میں کون کون سے انوملیز ہیں. انوملیز دور کرنے کے لیے آپ کو قانون بنانے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, قانون میں امینڈمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں بتا رہا ہوں نا آپ کو کہ جی آپ نے یہ قانون بنایا تھا, یہ تھا, آپ اس کو اپلائی نہیں کر رہے ہو, آپ اس طرح کر رہو, اس کو اس طرح کرو جس طرح آپ نے کہا تھا. ختم. سوال کر سکتے ہیں بس. میں تو آپ کو بتا رہا ہوں جو آپ نے فیصلہ کیا تھا اس کو امپلیمنٹ کر دو. آپ نے فیصلہ کیا تھا لیکن بیوروکریسی نے اس کی شکل چینج کر دی. اس کے اندر ایک ایسی اس نے کیڑا ڈال دیا کہ جس وجہ سے سسٹم نہیں چلا. اس کیڑے کو نکال دو پہلے. جب آپ اس کو نکال دیں گے تب 25% آپ سانس لینے قابل ہو جاؤں گا میں. پھر ہم بیٹھیں گے تینوں بیٹھیں گے کہ سر ماشاء اللہ تھینک یو ویری مچ, اب ہماری اینیملز دور ہو گئی ہیں, لیکن اب کچھ قانون میں تبدیلی کی ضرورت بھی ہے. قانون کی تبدیلی پہلے نہیں ہونی چاہیے جب تک کہ آپ اینیملز دور نہیں کر لیں. ڈونٹ ویسٹ یور ٹائم. اینیملز آپ کو اگر کاروبار میں آپ ہو, ٹیکسٹائل میں ہو, فارماسیکل میں ہو, لیدر انڈسٹری میں کہیں بھی ہو, تو آپ کو نہیں پتا کہ قانون ہے, لیکن اس کو جب آپ کرنے جاتے ہیں تو وہ نہیں ہو رہا, تو آپ پریشان ہو گئے کہ بھائی قانون تو ہے, وہ نہیں کر رہا, فائل سے فائل موو کر رہی ہے کیونکہ بیوروکریسی خام ہو جائے. اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. اب اس کو پوچھنے والا کون ہے؟ گورنمنٹ ہوگی. پوچھ رہے ہیں اس لیے وہ پریشان ہے, کام چھوڑ دیا. نیب کا خوف آیا تو سب نے کام کرنا چھوڑ دیا. یہ بھی غلط ہے. اس کا بھی نوٹس لینا چاہیے گورنمنٹ کو کہ کام کی فائل کی موومنٹ جو ہے وہ کہیں رکنی نہیں چاہیے. لٹکا دیں, الٹا لٹکا دیں, یا لکھ کے واپس کریں صاحب یہ پاسپورٹ میں نہیں ہے, انڈر کلاس 100 آرٹیکل 100 یہ نہیں الاؤ ہے. ٹھیک ہے, فائل میں رکھ کے بیٹھ جانا ہے اور آپ کو اس کا کام نہیں کرنا اور آپ کچھ بھی نہیں کریں. ابھی تک تو یہی اسی میں نے کہہ دیا. دو آپ کے پروگرام سے دو باتیں آپ تک پہنچ گئی. ایک یہ ہے کہ انڈسٹری کو اگر آپ نے نظر رکھنا ہے اس کی اینوملیز دور کر دو جو بائیں ہاتھ کا کام ہے حکومت کا. ٹھیک ہے, اور جب یہ کام کر لیں تو اس کے بعد پھر ہمارے ساتھ بیٹھ کے اگر کوئی امینڈمنٹس کرنی ہے مختلف حوالوں سے اپنے آپ کے منسٹری آف کامرس میں یا منسٹری آف فائنانس میں, تو انٹرنیشنل میں ہماری جو اپرچر ہے جو ہم جانتے ہیں وہ حکومت نہیں جان سکتی, وہ چیف جسٹس صاحب بھی نہیں جان سکتے, وہ بیوروکریسی کو بھی نہیں پتا. تو یہ کر لیں, مسئلہ حل ہو جائے گا. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. پاکستان تو ہمیشہ زندہ باد, پائندہ باد. خالی کہنے سے نہیں ہوگا میری جان, کرنا بھی پڑے گا جو میں نے کہا ہے. اچھا ذرا فارمولا بتائیے. یہ پرائیویٹ کمپنیز جو ہیں یہ پاکستان میں آئیں, بڑے بڑے ٹرن اوورز ہو گئے, بڑے بڑے بزنس جائنٹس بن گئے, آئیکونس بن گئے بڑے بڑے, لیکن یہ سرکاری ادارے چلانے کے لیے جو لوگ استعمال ہوتے ہیں, ہیومن ریسورسز بھی سب کچھ ہے, لیکن اس کے باوجود خسارہ در خسارہ. کیا پرائیویٹ سیکٹر کی طرز کے اوپر سرکاری ادارے نہیں چلائے جا سکتے؟ سوال آپ بہت دفعہ سن چکے ہوں گے اور یقیناً میں تو اس بات کو بائی آؤٹ نہیں کرتا نا, میں آپ کی اس بات کو. حکومت کا کام ادارے چلانا نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے. آکسفورڈ یونیورسٹی جو ہے وہ حکومت نے نہیں بنائی تھی. نام پڑھا نا, آکسفورڈ یونیورسٹی.
हार्वर्ड यूनिवर्सिटी हमारा एडमिशन हो गया, अब अब्बा बहुत कुछ घूम रहे हैं कि हार्वर्ड में हमारे मेरे बेटे को एडमिशन मिल गया। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट ने बनाई थी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट ने बनाई थी, प्राइवेट ने बनाई थी। आपका काम, हुकूमत का काम, मैं खास तौर से कह रहा हूँ, हुकूमत का काम कोई इदारा चलाना नहीं है, उसका काम है एडमिनिस्ट्रेशन, कानून साजी। हमारी क्या रिक्वायरमेंट है, उसको कानून साजी में ढाल के उसके बाद तो ये अलग मौजू है। मैंने तो आपको खाली ये बात बता दी है कि हुकूमत का काम इदारे चलाना, इंडस्ट्री चलाना, स्टील मिल चलाना, ये चलाना ये नहीं है, ये काम हमारा है, हमें अपना काम करने दो, आप अपना काम करो। तो वो जो पीआईए बर्बाद हुई है, किसने किसकी मिसाल दें? स्टील, मैं दो ही मिसाल दी है, पीआईए और स्टील में, दो ही की बात कर, मैं अभी और नाम लूं, अभी आप रोने लगोगे, मैं सिर्फ दो के नाम ले रहा हूँ ना, पीआईए और स्टील मिल, ये बर्बाद की किसने की है? क्या वहाँ प्राइवेट सेक्टर था क्या चलाने के लिए, या गवर्नमेंट के कंट्रोल में थे वो? सामने आपके कैसे है पीआई के गवर्नमेंट के पास, स्टील मिल कैसे गवर्नमेंट के पास है? जुर्म है ये। तो आज कर दें प्राइवेटाइज, किसने मना किया? लेकिन वो आपके मुल्क में हंगामा डल जाता है। करो ना, आप अपील करो ना, आप लोग सब करो ना, आपने सारी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है ना एक दिन बैठ जाए, वो तो हमें फिर इल्जाम लगेगा ना कि प्रो प्राइवेटाइजेशन आप जाके बात करो इमरान खान साहब कि हम समझते हैं, हम जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोग हैं, हमने लोगों से बातें की है, ये काम आपका नहीं है। आप जाके बताइए साहब, आप ये टेप सुने, एक लीडर है 80-82 साल का, 22 साल उसका जो है, 50-60 साल का उसका तजुर्बा है इंडस्ट्री का, 22 साल की उम्र से, तो 22 साल की उम्र का आदमी ये कह रहा है कि ये आपका काम नहीं है चलाना स्टील मिल, आपका काम नहीं है पीआई चलाना नहीं है, तो कल ही कर दो ना, दो टेंडर लो ना, जो हाईएस्ट बिड मिले आपको दे दो, उसको ग्रुप बना दो, ग्रुप ऑफ पीपल ऑफ बिजनेस क्लास, बाहर से फंड रेमिटेंस लेके आओ, नॉट एक्सीडिंग 50%। अच्छा, वो कहते हैं ये जो आपके यहाँ जो हुआ ना, ये बिजली की जो तकसीमकार कंपनी, बिजली आपकी भी बंद कर देते हैं, वो ऐसी बात नहीं है, किसी को नहीं छोड़ता है, तो ऐसी सूरत में प्राइवेटाइजेशन का क्या? नहीं, ये किसने किया है? हुकूमत ने किया है ना, अब हुकूमत तो उसको वापस करते हैं। मुशर्रफ साहब नहीं, किसी ने भी किया था, इस हुकूमत ने उनके साथ माहिदा कर लिया ना, अब वो सब अपने वापस आ रहे हैं। ऐसे ही मैं कह रहा हूँ, ये एनोमलीज दूर कर दो। वो जो बंद हुए हैं आपके एपीआई जो बंद किए गए हैं, वो इसलिए बंद हुए हैं कि उनकी जो सिस्टम के अंदर जब बिशो साहब लेके आए थे, तो वो सिस्टम पूरी तरह नाफिज नहीं किया गया, उसमें ब्यूरोक्रेसी ने एनोमलीज छोड़ दी थी, ज्यादा बर्बाद हो गया, सब बंद हो गया, बिजली के दाम बढ़ते चले गए। अब हुकूमत ने ऑलरेडी फैसला कर लिया है, अब एग्रीमेंट्स बन गए हैं, तो हुकूमत इस वक्त जो है वो काम कर रही है, लेकिन हमें भी चाहिए कि उनका साथ सपोर्ट करें, लेकिन जबकि वो हमें अपना पार्टनर समझेंगे तो अगर आपने 10 आदमी बुला के पाकिस्तान में इंडस्ट्री के 10 आदमी बुला के आपने कोई फैसला कर लिया, तो ये कोई फैसला नहीं होता ना। आपने पूरे इंडस्ट्री के तमाम लोगों को, फेडरेशन को आपने इन्वॉल्व करना है, और उसके अंदर आपके जो फेडरेशन में नहीं भी होते हैं, लेकिन जिनका एक टाइकून्स होते हैं हमारे यहाँ, नाम है पूरे 15-20 लोग हैं पूरे पाकिस्तान में, जिनका नाम है, एवरीबॉडी रेस्पेक्ट देम, उनको बुला के मशवरा करो कि यार ये यहाँ नहर खोदना है, दूध की नहर खोदनी है, कैसे खोदें, पानी की नहीं चाहिए, हम तो नहर खोदना चाहते हैं, इसमें दूध आए, आप बताओ क्या करना है, हम बताएंगे। स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा, ये सॉल्यूशन है। ठीक है जी खान साहब, बातें तो बहुत सारी हैं, बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू है, लेकिन प्रोग्राम का वक्त जो है ना वो हमेशा कम पड़ जाता है। बातें आपकी ऐसी माशाल्लाह शख्सियत है कि बहुत सारे मामलों पर गुफ्तगू हो सकती है। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने सुबह के वक्त हमें मौका दिया, आपके पास आए। आपका शुक्रिया कि आपने मौका दिया कि मैं आपके को दिल की बात कह दूं। चलें, ये आपकी जरा नवाजी। नाज़रीन, ये पहला हमारा सेगमेंट था, और आज अब्दुल हसीब खान साहब के साथ हमारी गुफ्तगू रही बहुत सारे मामलों पे, क्योंकि माशाल्लाह तजर्बा है, बड़े करीब से मामलों को देखा है, और मसाइल का हल भी बताया आपने कि मसाइल जो हैं ये इस वक्त हल तलब हैं, जिसके ऊपर फौरन बैठ के सोचने की जरूरत है, इनको कैसे हल किया जाए। इस हवाले से आज हमारी ये गुफ्तगू हुई है सुबह के वक्त, और उम्मीद है कि आपको ये गुफ्तगू हमारी पसंद आएगी, और ये सिलसिला इंशाल्लाह आगे भी जारी रहेगा, और बाकी जो हमारा बाकी मामला प्रोग्राम है उसमें जो दीगर मामला हैं उसके ऊपर गुफ्तगू होती रहेगी। तो एक ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद दूसरा सेगमेंट हमारा जो आप देख सकेंगे, तो एक ब्रेक ले रहे हैं, हम देखते हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची।